بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بھائی کی قدر بہن سے پوچھو، والدین کی قدر یتیموں سے پوچھو، بیوی کی قدر شوہر سے پوچھو، تندرستی کی قدر بیمار سے پوچھو، دولت کی قدر غریبوں سے پوچھو، اولاد کی قدر بے اولاد سے پوچھو، آزادی کی قدر غلاموں سے پوچھو، وطن کی قدر مسافر سے پوچھو، بیٹی کی قدر باپ سے پوچھو اور بیٹے کی قدر ماں سے پوچھو، تعلیم کی قدر جاہل سے پوچھو۔ میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔